مرحوم کی نماز جنازہ کس سے پڑھوانا افضل ہے؟ مرحوم میت کی نماز جنازہ کس سے پڑھوانا افضل ہے؟ جو حدیث میں آیا ہے کہ ان ترکم فلا صلاتکم فجعنکم خیارکم، اگر تم کو یہ پسند ہے اور تمہاری خوشی ہے کہ تمہاری نماز قبول ہو تو تم میں جو تمہارے نیک لوگ ہیں وہ تمہاری امامت کریں. یہاں نماز کا حکم ہے اور نماز جنازہ کا حکم بھی یہی ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کا مقبول بندہ ہو، متقی پرہیزگار اور جامع شرائط امامت کے ساتھ ساتھ سب حاضرین میں سب سے زیادہ متقی پرہیزگار ہو اور رسالہ حمیدہ کا جامع ہو، اس کے نماز پڑھانا پڑھوانا یہ افضل ہے اور اس میں قبولیت اور میت کے لیے نفع کی زیادہ امید ہے.